جب تک منافع خوروں کے خلاف مؤثر اقدام نہیں کیا جاتا ٹیم گرفت مفاد پرست عناصر کو بے نقاب کرتی رہے گی۔ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ رحم فرماتے ہیں اس شخص پر جو بیچتے وقت بھی اور خریدتے وقت بھی اور اپنا حق وصول کرتے وقت بھی نرم ہو۔